नाज़रीन इकराम, अस्सलाम वालेकुम। आज मैं एक ऐसा केस लाया हूँ आपके पास जो अदालती कार्रवाई और सज़ा तक पहुँचने में जो मदद मिलती है, ख़ास तौर पर उस वक्त जब मौके का गवाह स्टार विटनेस वो हो ही नहीं मुकदमे में, तो वो फिर सर्कमस्टांशियल एविडेंस में भी सज़ाए मौत मुल्ज़म को इन हालात में लागू की जा सकती है, जैसे आगे मैं बताऊंगा। ये अभी सितंबर में ऑनरेबल लाहौर हाई कोर्ट ने मर्डर रेफरेंस नंबर 104 ऑफ 2022 और क्रिमिनल अपील जेल अपील नंबर 32449 जे ऑफ 2022 का फैसला किया, जिसमें 2018 में एक 6-7 साल बच्ची जो प्लास वापस करने अपने हमसायों के घर गई, तो उस वक्त घर में एक ही मौजूद था मुल्ज़म। उसने उसे ना सिर्फ उससे ज़्यादती का निशाना बनाया बल्कि कत्ल करके एक बक्से में दबा दिया। ये आगे ये सुन लीजिए, ये नई चीज़ें तो आपको इसका पता चलेगा। और अदालत ने अपने रिमार्क्स में लिखा कि ये 6-7 साल बच्ची और 32 साल मुल्ज़म और 6-7 साल बच्ची के तो ये गुड़ियों से खेलने के दिन थे, तो इतना कोर्ट को भी बड़ी डिस्टर्बेंस होती है। ये नहीं कि नहीं होती, लेकिन इन दरिंदों का क्या करे बंदा। आज हम लाहौर हाई कोर्ट के एक बहुत ही अहम फैसले पर बात करने वाले हैं। एक ऐसा फैसला जो वाकई माशरे के ज़मीर को झंझोड़ कर रख देता है। ये कहानी एक कमसिन बच्ची के साथ हुए एक संगीन जुर्म की है और उसमें अदालत ने इंसाफ के तकाज़ों को कैसे पूरा किया, आइए समझते हैं। अच्छा, इस केस की संगीनी को समझने के लिए सबसे बेहतर है कि हम वहीं से शुरू करें जहां अदालत ने अपनी बात ख़त्म की। एक बहुत ही ताकतवर जुमला, क्योंकि बेरहम के लिए कोई रहम नहीं। सच पूछें तो ये चंद अल्फाज ही इस पूरे मुकदमे का खुलासा है। तो नतीजा तो बिल्कुल साफ है, सजाए मौत। लेकिन यहाँ सबसे बड़ा सवाल ये उठता है कि आखिर अदालत इस इंतहाई सख्त फैसले तक पहुंची कैसे? वो कौन से सबूत थे, कौन सी दलीलें थीं जिन्होंने एक इंसान की जिंदगी और मौत का फैसला कर दिया? चलें इस पूरे मामले को शुरू से देखते हैं। तो जैसा कि हमने बात की, फैसला था सजाए मौत का। आइए अब इस फैसले की तफसीलात में चलते हैं और देखते हैं कि अदालत ने सजाए मौत को बरकरार क्यों रखा। तो ये है केस की बुनियादी तफसील। मर्डर रेफरेंस नंबर 104 साल 2022 का। अपील करने वाले का नाम कैसर और अदालत थी लाहौर हाई कोर्ट। 24 सितंबर 2025 को फैसला आया और वो ये था कि अपील मुस्तरद कर दी गई और सजाए मौत को बरकरार रखा गया। लेकिन ये कहानी यहां तक पहुंची कैसे? हर अदालती फैसले के पीछे एक पूरी इंसानी कहानी छुपी होती है। तो चलें वक्त में थोड़ा पीछे चलते हैं और इन वाकयात को देखते हैं जहां से सारा अलमनाक सिलसिला शुरू हुआ। इस्तिगासा की कहानी के मुताबिक सब कुछ शुरू हुआ 11 मार्च 2018 को शाम के 5 बजे। एक 7 साला बच्ची ज़ैनब कायसर के घर एक औजार वापस करने गई, लेकिन वो वापस नहीं आई। उसके वालिद ने परेशान होकर पूरी शाम उसे ढूंढा। फिर अगली सुबह 6 बजे जब तलाश करने वाली पार्टी कायसर के घर में दाखिल हुई तो कहानी ने एक इंतहाई खौफनाक मोड़ लिया। और फिर वो हुआ जिसका किसी को वहमो गुमान भी नहीं था। ज़ैनब की लाश मिली अपील कुनिंदा के घर के अंदर ही, एक लोहे के संदूक में, कपड़ों के नीचे छुपाई हुई। बस यही वो लम्हा था जिसे एफआईआर में दर्ज किया गया और यहां से बाकायदा तफ्तीश का आगाज हुआ। तो जब तफ्तीश मुकम्मल हुई तो केस पहुंचा ट्रायल कोर्ट। अब यहां यह देखना अहम है कि इस्तिगासा ने कैसर के खिलाफ अपना केस कैसे बनाया। वो कौन सी बुनियादें थीं जिन पर उसे इतनी सख्त सजा सुनाई गई? तो ट्रायल कोर्ट ने कैसर को पाकिस्तान पीनल कोड यानी पीपीसी की 1 नहीं 2 नहीं बल्कि 4 मुख्तलिफ दफात के तहत मुजरिम करार दिया। इनमें सबूत छुपाने और बेईमानी से गबन जैसे जराइम भी थे, और फिर ज्यादती और कत्ल जैसे संगीन तरीन जराइम भी। और इन 2 बड़े जराइम में उसे सीधी सजाएं मौत सुनाई गई। और ये फैसला सिर्फ अंदाजों पर नहीं था। इस्तिगासा ने 17 गवाह पेश किए। 17। तो ये बज़ाहिर एक बहुत मजबूत केस लग रहा था। लेकिन ज़ाहिर है कहानी यहाँ ख़त्म नहीं हुई। अब मामला अपील में गया, जहाँ इस पूरे फैसले को चैलेंज किया गया। अच्छा, तो ये तो था इस्तिगासा का केस।
اب دیکھتے ہیں کہ ملزم نے اپنے دفاع میں کیا کہا۔ آخر کیسر نے اپنی اپیل میں استغاثہ کے ان تمام الزامات کو کیسے چیلنج کیا؟ کیسر کا موقف بالکل صاف اور سیدھا تھا۔ اس نے کہا، میں بالکل بے گناہ ہوں، میرا اس جرم سے کوئی تعلق نہیں ہے، مجھے اس کیس میں جھوٹا پھنسایا گیا ہے۔ یعنی یہ صرف ایک انکار نہیں تھا، بلکہ یہ اس کے پورے دفاع کی بنیاد تھی کہ یہ ایک سازش ہے۔ اور یہیں پر آ کر کہانی دو بالکل مختلف حصوں میں بٹ جاتی ہے۔ استغاثہ کا دعویٰ ہے کہ لاش ملزم کے گھر کے اندر سے ایک صندوق سے ملی، جبکہ دفاع کا کہنا ہے کہ نہیں، لاش تو ایک ویران جگہ سے ملی تھی اور یہ سب اسے جھوٹا پھنسانے کی سازش ہے۔ ظاہر ہے ان دونوں میں سے صرف ایک ہی بات سچ ہو سکتی ہے۔ تو دفاع نے صرف انکار نہیں کیا، بلکہ ایک پوری آپ کہہ لیں کہ سازشی تھیوری پیش کی۔ ان کے مطابق مدعی پارٹی کا اصل مقصد ان کے خاندان کا گھر ہتھیانا تھا، اور اسی لیے تفتیش میں جعلی ثبوت ڈالے گئے، ڈی این اے ماہرین کے آنے سے پہلے ہی اسے گرفتار کر لیا گیا، اور یہاں تک کہ ڈی این اے پروفائل میں بھی مقامی پولیس نے ہیر پھیر کی۔ اب یہ بہت ہی سنگین الزامات تھے جو دفاع کی طرف سے لگائے گئے۔ تو اب صورتحال یہ تھی کہ عدالت کے سامنے دو بالکل الگ، ایک دوسرے کی ضد کہانیاں تھیں۔ اب سوال یہ تھا کہ سچ کیا ہے؟ تو آئیے دیکھتے ہیں کہ ہائی کورٹ نے سچ تک پہنچنے کے لیے کس قانونی اصول کا استعمال کیا، جسے کہتے ہیں شواہد کی زنجیر۔ تو یہ حالات سے متعلق شواہد یعنی سرکمسٹانشل ایویڈنس ہوتا کیا ہے؟ دیکھیں، آسان الفاظ میں اس کا مطلب یہ ہے کہ جرم ہوتے ہوئے کسی نے براہ راست نہیں دیکھا، لیکن سارے حالات اور ثبوت ایک ہی طرف اشارہ کر رہے ہوں۔ مثال کے طور پر کیچڑ میں کسی کے قدموں کے نشان ملیں، اسی شخص کے ہاتھ میں گیلا چھاتا بھی ہو اور باہر بارش بھی ہو رہی ہو، تو ان سب ٹکڑوں کو جوڑ کر ایک ہی نتیجہ نکلتا ہے۔ عدالت نے اسی اصول کو یہاں استعمال کیا۔ تو عدالت نے زنجیر کی کڑیوں کو ایک ایک کر کے جوڑا۔ پہلی کڑی، زینب کو آخری بار اپیل کنندہ کے گھر جاتے دیکھا گیا۔ دوسری کڑی، اس کی لاش بھی وہیں سے یعنی اپیل کنندہ کے گھر سے ہی برآمد ہوئی۔ اور پھر آئی تیسری اور سب سے مضبوط کڑی، جائے وقوع سے جو شواہد ملے ان پر موجود ڈی این اے اپیل کنندہ کی ڈی این اے سے میچ کر گیا۔ عدالت کے نزدیک یہ زنجیر اب مکمل تھی اور اس میں کوئی ٹوٹا ہوا لنک نہیں تھا۔ اور اسی بنیاد پر عدالت اس نتیجے پر پہنچی کہ حالات سے متعلق شواہد کی یہ زنجیر اتنی مکمل اور مضبوط ہے کہ یہ بغیر کسی شک و شبے کے صرف ایک ہی شخص کی طرف اشارہ کرتی ہے، اور وہ ہے اپیل کنندہ۔ تو جب جرم ثابت ہو گیا تو اگلا سوال تھا سزا کا، اور یہاں پر عدالت نے صرف قانون کی کتابوں کو نہیں دیکھا، بلکہ اس نے معاشرے پر اس جرم کے اثرات کو بھی مد نظر رکھا۔ چلیں دیکھتے ہیں کہ عدالت نے سزائے موت کو برقرار رکھنے کی کیا وجوہات بیان کیں۔ عدالت کے اپنے الفاظ میں، یہ جرم اتنی بے دردی سے کیا گیا ہے کہ یہ نہ صرف عدالتی ضمیر کو بلکہ معاشرے کے ضمیر کو بھی جھنجھوڑ دیتا ہے۔ یعنی عدالت یہ کہہ رہی تھی کہ یہ جرم صرف ایک فرد کے خلاف نہیں ہے، یہ پورے سماج کے خلاف ایک حملہ ہے۔ اور عدالت نے اپنے اس موقف کی بنیاد چند بہت ٹھوس وجوہات پر رکھی۔ پہلی وجہ، مقتولہ کی عمر صرف 6 یا 7 سال۔ دوسری، اپیل کنندہ کی عمر 32 سال تھی، یعنی وہ ایک بالغ شخص تھا جو اپنے کیے کے نتائج کو اچھی طرح سمجھتا تھا۔ تیسری وجہ، ایسے جرم سے عوام میں جو خوف اور دہشت پھیلتی ہے، ان سب کو دیکھتے ہوئے عدالت کا ماننا تھا کہ ہم خیال مجرموں کو روکنے کے لیے ایک بہت سخت پیغام دینا بے حد ضروری ہے۔ اور یوں ان تمام دلائل کے بعد لاہور ہائی کورٹ نے اپنا حتمی فیصلہ سنایا، بالکل واضح الفاظ میں۔ فوجداری اپیل نمبر 32,449 جے سال 2022 مسترد کی جاتی ہے۔ اپیل کنندہ کو دی گئی سزائے موت کی توثیق کی جاتی ہے، اور اس طرح یہ قانونی کارروائی اپنے انجام کو پہنچی۔ اور آخر میں عدالت نے اپنی بات انہی الفاظ پر ختم کی جہاں سے ہم نے یہ ساری گفتگو شروع کی تھی۔ اس فیصلے کی اخلاقی بنیاد کو واضح کرتے ہوئے کہا، ایسے معاملات میں عدالتیں صرف سزائے موت ہی دیں گی، کیونکہ بے رحم کے لیے کوئی رحم نہیں۔ تو عدالت کا مقصد تو بالکل واضح تھا، معاشرے کو ایک سخت پیغام دینا، لیکن یہ فیصلہ ہمیں ایک بڑے سوال کے سامنے لا کھڑا کرتا ہے۔ کیا سزائے موت واقعی معاشرے میں جرائم کو روکنے میں مددگار ثابت ہوتی ہے؟ اور انصاف کا اصل مقصد کیا ہونا چاہیے؟ بدلہ لینا، عبرت قائم کرنا، یا پھر اصلاح؟ یہ وہ سوالات ہیں جن پر غور کرنا بہت ضروری ہے۔